حسین بولے تو پھر کتابیں وہی کو اپنا بیان بنا لے، حسین سوچے تو اپنے گھر کی کنیز فضا کو ماں بنا لے، حسین دیکھے تو 80 سالہ حبیب کو بھی جوان بنا لے، حسین چاہے جہاں بھی چاہے جہاں کو اپنا جہاں بنا لے، حسین کے گر ہو دل کی مرضی وہ لوح کے لکھے کو مات دے دے، جسے محمد نے ایک بخشے حسین چاہے تو ساتھ دے دے۔ جتنے حضرات بیٹھے ہو تھوڑا تھوڑا بول دیا، حرج کو نہیں پاؤں گا، بڑی مہربانی کیونکہ پنڈال کافی وسیع ہے تو لوگ کھلر کے بیٹھے، اگر نزدیک آ جائیں تو بڑی مہربانی، خاندان طہارت باواز بلند آخری آدمی تک نیاز مولا آل محمد احسانات نو یاد کر دے ہوئے باواز بلند صلوات نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حسینیت، یزیدیت، مر محمد و اہل بیت محمد صلوات۔ دعا کردا تہاڈا اس پاک جشن وچ بادشاہ دے اس عظیم اور مقدس دربار دے وچ ٹراؤن دا مولا ولی العصر صاحب و زمان اللہ دی لا محدود سلطنت دا عظیم النظیر شہزادہ عسکری بادشاہ دے ویڑے دی رونق مخدوم کونین دا سونا لال باغ امامت دباروہ پودا آسمان ولایت دباروہ ستارہ یعنی قائم آل محمد تو اجر کثیر عطا فرماؤ، ایک جشن والا ماحول بناؤ۔ بابا جی میں ادھر ویکھو انہیں اپنے ٹائم تے پڑھنا ہے، ہنے آدھے پہ وہ بھی بانی ہے بتری سنے آ قصیدہ جناب نو سناواں، توجہ بابا، خوشیاں دا دیکھو توجہ، شعبان المعظم خوشیاں والا مہینہ، رحمتاں والا مہینہ، برکتاں والا مہینہ، منگن تے پنن والا مہینہ۔ پیر سے اج جو کچھ منگسو سائیں عطا کرسن، منگیا پنیا کر دربار حسین چاہ کے۔ شعبان دے وچ کئی قرآن نازل ہوئے، عقیدے والے بندے میرے سامنے بیٹھے ہوئے، خوشیاں دا لے کے سامان آ گیا ہے، دیکھو قرآن اتے قرآن آ گیا ہے۔ یکم شعبان نو عصمت دا قرآن نازل ہویا، ترائے شعبان نو صبر دا قرآن، چار نو وفا دا قرآن۔ خوشیاں دا لائے کے سامان آ گیا ہے، دیکھو قرآن اتے قرآن آ گیا ہے۔ حلالی موالی جشن پہ منائیں دن کئی قرآن لے کے شعبان آ گیا ہے۔ اے حس سلامت رمن بھائی، جڑے بادشاہ دی عظمت وچ ہاتھ بلند ہوندے انشاءاللہ کہیں کمینے دے محتاج نہ ہو۔ قصیدہ جناب نو محسن انسانیت دل بند بتول لخت جگرالی مقبول نواس رسول زہرا دے دل دا چین مولا الکونین ابا عبداللہ الحسین، بولو یار بولو، بے چین قلب و نظر ہو تو چین دیتے ہیں۔ اچھا بولو تو بھاوے نہ بولو، یہ اگلے بندے جڑے اے این بیٹھے ہو اے این ہو نا، ہاتھ کھول بابو، میں آخیا منگن تے پنن والا مہینہ ہے، اے این تو نہیں منگیندا، این منگیندا ہے نا، ہاتھ کھول کے بابو۔ بے چین قلب و نظر ہو تو چین دیتے ہیں، جو کچھ بھی مانگو
شاہ مشرقین دیتے ہیں۔ مراد پا کے یہ کہتا ہوا چلا فطرس، خدا جو چھین لے وہ پر حسین دیتے ہیں۔ تسے بولنا بھائی جشن اچ بیٹھے ہو، انج نہیں دوئے ہاتھ بلند کر کے مل کے نعرہ حیدری سلوات ہکا پڑو تے ہووے جشن علی۔ خدا کی خدائی میں ہر غم زدہ کو غموں سے چھڑانے حسین آ گیا، جتنا خوش ہو سو پڑھ نام اعمال اتنی عبادت لکھی بس۔ بسم اللہ میرے ابو تو سارا پرائمری سکول جب آیا انہیں میرے نال کیا بولنا وڈے پیچھے بہ گئے ہو، چلو جتھے بیٹھے ہو اتھائیں بولو پتہ لگے حلالی موالی جشن پہ سن دے۔ تہاڈی اپنی ڈیوٹی ہے، ساڈی اپنی ڈیوٹی، تسا اپنی ڈیوٹی ضرور کرنی ہے، ٹھیک ہے نا؟ سارے کام ذاکراں دے ذمے نہیں لاونے۔ ایک بندہ گیا اپنے علاقے دی گل پہ کردا چاچا طالب صاحب، ایک بندہ گیا مولوی صاحب کولوں، آکھن لگا مولوی صاحب تقریر کروانی ہے، واز کروانا ہے۔ اس کے کر دے سوں 5000 گنساں تقریر کر دے ساں، اس کے میں 10000 دے ساں تے ایک میری شرط ہے۔ اس کے شرط کی جنے تقریر دے دوران جڑا تسا دیو آکھو نا سبحان اللہ، او سبحان اللہ خود جناب آکھسن۔ پڑھیے اساں دادا ہی اپنے آپ نو اسا دیویے نعرہ اسا مرا بھی تسا خیریاں بیٹھی ہوئی تھے۔ جشن ہے جشن، بسم اللہ۔ خدا کی خدائی میں ہر غم زدہ کو غموں سے چھڑان حسین آ گیا ہے، خدا کی خدائی میں ہر غم زدہ کو جڑا بادشاہ حسین دی آمد تے خوش نہیں حسین آ گیا، اس کدا خوش ہونا ہے خدا کے۔ شعبان دا مہینہ سارے خوش
ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਵਾਲਾ ਮਹੀਨਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤਾਂ ਮਲੂਮ ਦਾ ਕੋਈ ਜ਼ੋਰੀ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਬਹਾ ਗਿਆ ਉਹ ਬੋਲੋ ਯਾਰ ਮਿਲ ਕੇ ਹੈ ਲਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਆਉਣੇ ਭਾਈ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਮੇਰੇ ਪੋਤੇ ਹਰ ਗਮ ਜਦਾ ਕੋ ਗਮ ਸੇ ਛੁੜਾ ਨਾ ਪਿਛਲੇ ਨੂੰ ਸਮਝ ਕਾਇ ਨਹੀਂ ਆਵਣ ਦੇ ਬਣੀ ਧਿਆਨ ਦੇ ਵੰਦੇ ਰਹੋ ਖੁਦਾ ਕੀ ਖੁਦਾਈ ਮੈਂ ਹਰ ਗਮ ਜਦਾ ਕੋ ਗਮ ਸੇ ਛੁੜਾ ਨੇ ਹੁਸੈਨ ਨਾ ਗਿਆ ਹੈ ਖੁਦਾ ਕਦਰ ਜਗਾਨੇ ਹੁਸੈਨ ਗਿਆ ਇਹ ਹੁਣ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਜਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਯਾਰ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਤੂੰ ਸਦਾ ਚੰਗਾ ਭਲਾ ਬੋਲ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਇੰਨੇ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਨੂੰ ਹੌਸਲਾ ਹੀ ਬੈਠੇ ਆ ਮੋਸਨ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਮੋਸਨ ਕਾਇਨਾਤ ਜਿਸ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਤੌਹੀਦ ਦੀ ਪਹਿਚਾਨ ਕਰਾਈ ਰਿਸਾਲਾ ਤੋਂ ਇਮਾਮਤ ਨੂੰ ਬਚਾਇਆ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਡੇ ਤੱਕ ਦੀਨ ਇਸਲਾਮ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਆਮਦ ਕਸੀਦਾ ਪੇਪਰ ਦਾ ਪਿਤਰੇਰ ਸ਼ੇਰ ਤੇ ਪੂਰੀ ਤਵੱਜੋ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਆਵਣ ਨਾਲ ਹੋਇਆ ਕਿਆ ਹੈ ਮੈਂ ਗੁਲ ਖਿਲ ਰਹੇ ਹੈ ਸਕੀਫਾ ਕੇ ਦੀ ਵਾਰ ਦਰ ਹਿਲ ਰਹੇ ਹੈ ਜੀਓ ਯਾਰ ਜੀਓ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਭਾਈ ਵਸਦੇ ਰਹੋ ਮੈਂ ਖਲਾਂ ਹਾਲੇ ਜੇ ਲਿਆ ਮੈਂ ਬਾਸਾਂ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਪੜਨਾ ਤੇ ਜਿਤਨੇ ਤਾਈਂ ਤੁਸਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਨਾ ਬੋਲਣਾ ਅੱਜ ਮੈਂ ਖਲਾਂ ਆਪੇ ਡਿੱਠੀ ਬਸ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਮਦ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਬਾਬਾ ਜੀ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਮਦ ਨਾਲ ਚਾਚਾ ਜੀ ਹੋਇਆ ਕਿਆ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਮੈਂ ਇੱਧਰ ਵੇਖੇ ਨਾ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦਾਦਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰਾ ਸ਼ੇਰ ਜਿੰਦਰ ਹੈ ਮਲੰਗ ਬਾਬਾ ਸਾਈਂ ਅਸਾਂ ਸੁਣੀ ਸ਼ੀਆ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਮਦ ਤੇ ਜਸ਼ਨ ਕਿਉਂ ਮਨਾਉਂਦੇ ਆਏ ਘਰ ਬਾਰ ਛੋੜ ਕੇ ਆਇਆ ਬੈਠਾ ਤੈਨੂੰ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਸੁਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੁਸੈਨ ਕਹਿੰਦਾ ਉਧਾਰ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ ਹੁਸੈਨ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇ ਚੋ ਕਰੀਮ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਨਾਨੇ ਦਾ ਉਧਾਰ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ ਅਸਾਂ ਜਸ਼ਨ ਕਿਉਂ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜਸ਼ਨ ਹੈ ਹਮ ਮਨਾਤੇ ਖੁਸ਼ੀ ਸੇ ਅਲੀ ਕੇ ਹੈ ਨਾਰੇ ਲਗਾਤੇ ਨਾਰੇ
ستارے دی شکل خوشی دا اظہار کرنا بھائی اسی واسطے جس ملکی تو حلالی موالی آئے خوشی سے علی کے نعرے لگاتے ہمیں قبر کا حشر کا ڈر نہیں ہے ہمیں بخشوا قصیدہ ایک میں پڑھیا ہے پورے ملک وچ شعبان المعظم پورے خوشیاں والا مہینہ ہے اور اس مہینے دے وچ پاکاں دی پاک دائی ملکہ زنجبار حبش دی شہزادی بی بی دی آمد بھی اس مہینے چے 29 شعبان میرا انج دل بن گیا اور ایک دو مومنہ نے بھی حکم کیتا وہ قصیدہ میں سناونا ہے جناب فضہ دی عظمت دا بسم اللہ کر بلکہ جناب فضہ دی زبانی اس پاک خاندان دی عظمت بیان کرنی جسنو حسنین اما سڑین دن سیدادہ علی و بطول بہن سڑین دن جناب علی زین العابدین تو لے کے امام زمانہ تک سارے معصوم دادی سڑین دن او نبی دھی سڑیندا ہے جڑا اللہ دے آرڈر تو بغیر نہیں بلیندا مقام تجھ کو بتاؤں میں آج فضہ کا ہے حسن دین مبین کام کاج فضہ کا اللہ پیادہ جبریل اس کے سامنے اونچا نہ بولنا بطول جیسا ہے بالکل مزاج فضہ کا ذاکر گھر بندے میرے سامنے معرفت والے بندے میرے سامنے بیٹھے سیدادہ مدینے دیا ڈھیر ساری کافی ساریاں عورتیں جمع ہو کے جناب فضا کو لائیں فضا شائیاں چھوڑ کے آئیے کدے بطول دے برتن صاف کر دی کدی حسنین دے کپڑے دھون دی کدے سہنے سیدہ جھاڑو دے دی فضا شائیاں چھوڑ کے آئیے اس کنیزی چھ اس نوکری چھ تینو ملیا کیا ہے جناب فضا جڑا جواب دیتا ہے سناوا قصیدہ بلند آواز نال صلوات اللہ جاندہ مجمع بہت زیادہ ہے کثیر تعداد مومنین جماؤ بلند آواز نال صلوات تا سارے پڑھو چا چلو داد نہ دیوے آئے اللہ اللہ نہیں ملے دے لنگر بعد تو ہونا ہاں لنگر تا آخری آئٹم ہے نا جشن بسم اللہ وہ تا بعد چوسی میں دعا کریں نا لنگر تا جتے ہی ہو حسین بادشاہ دا مل ویندہ ہے تو آڈے سارے ہم واسطے دعا پہ مگنا جڑے بلیندے بیٹھے ہو تو سائن نہ تو پہلے زواری کرے سا ان نہیں ونجنا ہے جڑے چپ کی تھی بیٹھے تو سا بھائی بھائی سو صحیح لیکن بارڈر تے تو آنے تھوڑ جے رکنا پہنسے بولو تے کٹھے بھی سا ہیں جناب فضا جڑا جواب دیتا چاچا طالب صاحب انہاں عورتاں آکھیا ہے کنیزی چ نوکری چ تینوں ملیا کیا ہے مولا جاندا ہے بہت ہی پیارا قصیدہ ہے اگر توجہ کیتے ہو انشاءاللہ لطف حاصل اچھا حاضر بابا وہ قصیدہ پڑھنا سارے پڑھ سن اے بھی سارے بولے سن شیر بھی سارے پڑھ سن او کنیزی وچ بڑا رتبہ میں پایا ہے کنیزی وچ بڑا رتبہ میں پایا ہے اولاد فاطمہ میں کما بلایا ہے ہون بولن بیر سائیں
تے ایک بندہ سائنگی ہے او دگے بنسی جلے باقی سارے بولن او سائنگی ہے مولا کرے سی جاگ پاس ایک نعرہ مارو نہ ہو جاگ بنجے او دے کنا تے مچھر ہی نہیں موکیا او نہیں جاگ دا ملوم دا کلوک کا ایتھے آیا بیٹھا ہے مولا کرے سی او بھی اس عظیم عبادت شامل ہو سی جناب فضا انہوں نے جواب کہہ دیتا ہے کنیزی وچ بڑا رتبہ میں پایا کنیزی وچ بڑا رتبہ میں پایا اولاد فاطمہ میں کما بلایا ہے ٹھیک ہے اچھا تو نہیں پانچ شیر پنجے پڑھنے جتنے تائیں اس جاگنا نہیں میں کھلا وہیں دی باقی جگہ آ کے ویسا انہاں آکھیا فضا اس کنیزی اس نوکری تینوں ملیا کیا ہے علی شاہ جی تینوں ملیا کیا ہے اس نوکری تینوں ملیا کیا ہے پاکاں دی پاک دائی ایک تا سادہ دی عظمت دسی اور انہاں دی کریمی انہاں دے پاس ویکھیا دیئے جڑے خود دین کو ٹرنا سکھے سبحان اللہ جیو بھائی جیو کون بولے گا تو پھوکا مارے نہیں سید بسم اللہ بھائی میں حصہ خیرات مولا جانڈا مل گیا مل گیا حصہ اچھا تو سہی بولو بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ جدا انہا کھیا فضا سادہ دی کنیزی اس نوکری ایک دو جتو ود شیر ہے سن دامنا ہے اس کنیزی نوکری تنو ملیا کیا ہے جناب فضا انہوں نے پاس ویک کیا دیئے کلم تالا جنا واہ بھائی واہ پاک مخدومہ بی بی دے ڈھیر سارے لقب ہیں رجو یا لے ہوں بلکہ پورے ملک دا مجمع اس بی بی دے ایک لقب ہے بزرگاں حجاب اللہ کیا معنی ہے بھائی اللہ کا پردہ ماشاءاللہ بابا جی اللہ کا پیر سائیں اللہ کا پردہ ہون لطف لینا شیر دا جدہ انہا کیا اس کنیزی نوکری تینو ملیا کیا ہے جناب فضا انہا دے پاس ویک کیا دیئے میں تو میں کیڑا زور لائی کھنا کیڑی سونی چپ کی تھی بیٹھا بولیا کرو بسم اللہ وہ ویڈیو نہ بڑھائی رکھنا بولی صحیح اتھے بولنا عظیم عبادت ہر بندے دے نصیب چے ذکر نہیں نصیب آلے لوگ
مقدرہ والے لوگ ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ. بابا جی جیڑا انہاں دے دروازے تے آ گیا دنیا تو آلا او بالا انہی گل ہے نا. شیر پنجا قصیدیاں جتنا شیر ہے جیڑا میں ہن پڑھنا ہے. صحیح ہے زیادہ پوری توجہ. جد انہاں آکھیا فضا سادات دی کنیزی چ اس نوکری چ غلامی چ سادات دی خدمت دا صلہ کیا ملے آئی نوکری چ ملیا کیا آئی. جناب فضا انہاں دے پاس ویکھ کے آ دین نظام کبریا جو پے تو وڈے فضائل نہیں ہوندے. انہیں بے پرواہی کرو تو تہاڈی مرضی ہے. بسم اللہ کر. کیا بات ہے کیا بات ہے. حصہ بھائی جان حصہ خیرات مل گئی. تو جس شعر واسطے میں قصیدہ شروع کیتا ہے وہ شعر تو میں ہن پڑھنا ہے. اس قصیدے دا جوگ شعر بابا سائیں اس بی بی دا حوصلہ سننا ہے. پاکاں دی پاک دائی جناب فضادہ سیدادہ حوصلہ سننا ہے. فضائل دا شعر ہے. گل معرفت والے بندے واسطے ہسنا عبادت ہے. اتھے آج دے دن جتنا ہسو اتنی زیادہ عبادت ہو سی. خوش ہونا منہ بھیڑ کے نہیں باونا. دربار یزید جشن ہے نا. میں بی بی دا حوصلہ پہ سنائی نا. پاکاں دی پاک دائی دا لانت کرو اس ملعون تے. اگے اگے ملکہ زنجبہ اور حبش دی شہزادی بی بی دی عظمت سننا یار. سیدادہ اگے اگے ملکہ زنجبہ اور حبش دی شہزادی کھڑی. اے ملعون وے کیا دا اے ضعیفہ کاؤنے اے آدن سادہ دی کنیزے سیدان دی نوکرے. اے ملون وے کیا دائے ضعیفہ گو ہٹ جا فضا وے کیا دیے خبردار توں کونے میں نوگو ہٹا من والا. سبحان اللہ. بی بی آدیے میں کوئی تھے اپنی مرضی نال کھڑی یہاں. اے آدھا میں حاکم وقتا فضائل نشیر. پاکاں دی پاک دائی فضا دا حوصلہ سننا ہے. اے آدھا میں حاکم وقتا میں بادشاہ ہاں میں حاکم وقتا میں بادشاہ ہاں میں بادشاہ ہاں میں بادشاہ جنہاں بار بار ایسا کیا ہے میں بادشاہ میں بادشاہ. فضا سر چاہ کے دے پاس وے کیا دیئے مطا سمجھے تو شایا ہے نے سبحان اللہ سبحان اللہ. کیا بات ہے سبحان اللہ. زندگیاں ہوں زندگیاں ہوں وسدے رہو آباد. مولا وسدہ رکھنے مولا وسدہ رکھنے بھائی. صدا خوشیاں دیکھو شہداد پاک دی آمد صدقہ. قصیدے میں دو اور پڑھنن بابا جی. جدہیں ساکھے آئے اچھا بات پڑھا ایک اوکھے سوکھے تو سہیں ایک نعرہ تا مارو جا زندگیاں من بھائی. میں تو قسم چوال ہو جائے ادلے پارٹی ایک بھی نعرہ مارے ہوئے تھا. ایک نعرہ مارو یار. چلو دس سنجھو کے تو ہو وہ بھائی رابطی جشن سن دے رہے ہیں. بسم اللہ کرام مولا تواڑیاں زندگیاں دراز کرے.
آج دی رات صدقہ صدا خوشیاں دیکھو جدا اس ملون آکھے میں بادشاہ ہاں میں بادشاہ ہاں پاکنی پاک دائی فضا اید پاس ویک کے آدھیے مطا سمیں جے تو شایا سلامت رہو بھائی ماشاء ماشاء قصیدہ ایک اور ہی پڑھنا ٹھیک ہے سر دو آگے سا کے بعد اب صرف دو قصیدے اور ساکب کا ذاکر دے بارے جاسی دیکھ لو یار صلوات پڑھو بابا دے بلند اجہنا اجہنا دیدار سونے قاسم دا اجہنا اجہنا دیدار سونے قاسم دا اجہنا اجہنا دیدار قاسم دا اجہنا اجہنا دیدار سونے قاسم دا اجہنا اچھا کوئی نہیں خیر اجہنا دیدار سونے قاسم دا اجہنا اجہنا دیدار سونے قاسم دا بھاؤ ادھر وے اجہنا دیدار سونے قاسم دا اجہنا اجہنا دیدار سونے قاسم دا اجہنا اجہنا دیدار سونے قاسم دا اجہنا سات شابان دا دن ہے آیا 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 حسن حسین نے جشن منایا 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 زینب نے ہتھاں تے چایا وکھرا ہے میاں سونے قاسم دا وکھرا ہے میاں سونے قاسم وکھرا کیا بات ہے گل میری دشمن حسین نالے پیر ذریت کی دے اگے تو میں نو پڑھن نہیں دیندا آدھا ہن پڑھو میں پڑھدا سنی بھی غلام اس پاک خاندان محمد والے محمد سنی بھی غلام شیعہ بھی غلام او گھر بھی یہی نا اے خلاوات جگا لیا مو سنی بھی غلام شیعہ بھی غلام ہون جشن میرے نا ہے او جاگ پیا بھائی سنی بھی غلام شیعہ بھی غلام سنی بھی غلام جیڑا عاشق رسول او عاشق حسین جیڑا عاشق حسین او عاشق رسول انہی گا لینا سنی بھی غلام شیعہ بھی غلام گال میری دشمن حسین نالے دشمن علی نالے
آل محمد دے دشمن نال گل پیا کردا سیدزادہ سادات دی وکالت پیا کردا اگر سید کوئی نہ بولے نا مینوں گھر تائیں مولا جان دا ارمان کھا وجنا میں سجدہ دی وکالت کھڑا کردا بابا جی سنی بھی غلام شیعہ بھی غلام گل دشمن آل محمد نالے بس سنو عاشق رسول او عاشق حسین جڑا عاشق حسین او عاشق رسول ہے دشمن علی نال میری گل ہے جنت دی نہیں خوشبو چکھنی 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 مکرو خوشبو چکھنی جنت دی نہیں خوشبو چکھنی جنت دی نہیں خوشبو چکھنی جہ جاتے تینوں لعنت لبھنی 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 ماں تیری دی عزت گھٹنی انکار سونے کا ذمہ دار بولو بولو سخی لال کلندر اچھا ایک اور جو پڑھنے وکھرا نہ پڑھ آؤ سائیں سلوات پڑھو باواز بلند کڈو کڈو ہاں جی حکم ہوئے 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 آو کبلا ایک شیر سڑک تے لگے گئے میں انتظار پہ کریں اچھا اچھا بسم اللہ ہن ہور انتظار کرو ایک شیر پڑھدا پیا وکھرا رتبہ قلم منسوما دن تورات جلیا دن زبور چویا دن انجیل بریا دن قرآن چلیا دن پالا ماہ ممونا دیے چکی ماں حیدر دیے پیو زہیرا دے محمد ویرا دائے وکھرا رتبہ بن جیو بھائی آل محمد حبداراں دے سامنے زواراں تے سلاراں دے سامنے سید سرداراں دے سامنے بار بار ادبیاں وکھرا رتبہ رتبا
ڈالی بنا دیا، پھل لگ سکے نہ جس پہ وہ ڈالی بنا دیا، کافر بھی نام بچوں کا رکھتے نہیں یزید، شبیر نے یزید کو گالی بنا دیا وکھرا۔ کیا بات ہے بھائی، بسم اللہ سیاد، بسم اللہ کرا، توجہ سائیں توجہ۔ سکون بونت چائن ہے کہ میں ڈٹھا عظمہ زمان اندار، یزید بون حسین ہے کہ وکھرا رتبہ ہے بڑا۔ بولو بولو سخی لال کلندر علی، آؤ سائیں۔